अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग खैर अफियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर मुज़ाकरात का सिलसिला जारी हो चुका है, जिसमें कतर, ईरान का वफ़द भी मौजूद है, अमरीकन और पाकिस्तानी वफ़द भी है। और इसमें जी.डी. वेंस ने पाकिस्तानियों का बड़ा शुक्रिया किया। पाकिस्तान के वफ़द ने उनसे मुलाकात की, जिसमें उन्होंने आसिम मुनीर साहब का बड़ा शुक्रिया अदा किया। और वाकई होना भी चाहिए, क्योंकि जो उन्होंने मेहनत की, जो उन्होंने स्ट्रगल की, इसमें शहबाज शरीफ और जो हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब, उन्होंने जो मेहनत की और ये जंग रुकवाया, वाकई अमेरिका को फेस सेविंग दे दिया। और इसके साथ ही ये भी सिलसिला चल पड़ा कि इसराइल ने दोबारा लबनान के ऊपर अटैक किया, और बड़ा ही तबाहकुन अटैक था। और वहाँ पे काफ़ी जो है ना, इन्होंने शुहदा, काफ़ी लोग शहीद हुए लबनान के अंदर। और ईरान बहुत गुस्से में था। ईरान इस चीज़ को तस्लीम ही नहीं कर रहा था। वो कह रहे थे कि हम जवाब की तैयारी कर रहे हैं और हम इनको जवाब देंगे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने कतर और पाकिस्तान के ज़रिए से ईरान को रिक्वेस्ट भेजी और ईरान को खामोश किया कि आप आइंदा इसराइल इस तरह हरकत नहीं करेगा। लेकिन इसराइल एक फसादी और एक ऐसा उनके ज़हन है, इंतशारी ज़हन है, कि वो, मुझे नहीं उम्मीद कि वो इस मायदे के बाद भी वो पुरअमन रहेंगे। हाँ, ये है कि अगर उनको एक तकड़ा जवाब मिल जाए ईरान की तरफ से, जो काफ़ी मिल भी चुके हैं, तो शायद हो सके कि इसराइल खामोश हो जाए। लेकिन इसराइल एक फसादी और शरपसंद लोग हैं, उनकी जो कायदीन है नेतन्याहू, वो नहीं चाहता है कि ईरान को इस तरह जो उन्होंने अपना ये बावर किया ईरान ने कि भाई हम जीत गए, और दुनिया भी मान गई है कि ईरान जीत गया। अब देखते हैं कि आगे इस मायदे के बाद क्या लाएमल होता है और आगे क्या असरात आते हैं इन पे बाकी ममालिक पे, क्योंकि तेल का पिछले दिनों आप लोगों ने देखा कि बड़ी किल्लत रही है। और सबसे ज़्यादा किल्लत पाकिस्तान में, जो मेरे ख़्याल में कि दुनिया में इतना तेल के ऊपर जो कीमतें नहीं बढ़ाई गई जो पाकिस्तान में बढ़ाई गई थी। बाहर के चलो देखते हैं कि आगे ये मामला कहाँ तक जाते हैं और क्या होते हैं। मारंग बलोचिस्तान की जो एक खातून है, आप लोगों को इल्म है कि वो आजकल कैद में, और वो उनके साथ भी वही रवैया है जिस तरह इमरान खान के साथ है। अब ये भी सुनने में आ रहा है कि उनका जो ट्रायल है वो भी जेल के अंदर, और उनको अदालत तक वो कह रहे सिक्योरिटी इशूज़ बना के उनके ट्रायल को रोक दिया गया। और वहाँ पे एक वकील है, ILF का सदर भी रह चुका है, वो PTI का एक वकील है जो साबिका ILF का सदर रह चुका है। और अभी इकबाल शाह, चूँकि मारंग बलोच ने अपने वकील को मना किया है कि अगर ये इस तरह नहीं करते, जो कोर्ट तक मेरी रसाई नहीं करते, तो इसको जो है ना, आप इस तरह केस ना लड़ें। और इकबाल शाह जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से वकील मुकर्रर हो चुका है, जबकि मारंग बलोच की टीम ने PTI को दरख्वास्त भी की है कि देखो आप लोग तो हमारे साथ हो, आप लोगों का तो जो हमारा एजेंडा है, आप लोगों का एजेंडा है, हम एक साथ हैं। तो अब ये इकबाल शाह क्यों इस तरह कर रहा है कि इकबाल शाह गवर्नमेंट की तरफ से वकील मुंतखब हुआ है, और वो मारंग बलोच का केस लड़ेगा, उसमें ना गवाह होंगे, ना उनका वकील होगा, ना उनकी सफाई पेश की जाएगी, और लग ऐसे ही रहा है कि पीर तक उनको सज़ा दी जाएगी। लेकिन आप इन चीज़ों को सोचें कि एक औरत और एक नियती औरत, उसके ऊपर, उसके पीछे भी आप पूरा निज़ाम उसके आगे लेट गया है, पूरा निज़ाम नंगा हो गया उसके आगे। आप एक औरत जो बलूचिस्तान के हकूक़ की बात करती है, जो बलूचिस्तान के आवाम के हकूक़ की बात करती है, जो एक पुरअमन एहतजाज आप लोगों ने देखा है कि उनके साथ मेजॉरिटी में खातून भी हुआ करती थी, मर्दों के मुकाबले में ख़वातीन बहुत ज़्यादा निकलती थी उनके साथ, लेकिन उनके साथ भी आप देख लो ये क्या निज़ाम है, ये क्या पाकिस्तान है, ये क्या हमारी अदालतें हैं, और क्या इंसाफ है, ये क्या कुछ नहीं हो रहा है इस मुल्क के अंदर, और पता नहीं आगे क्या कुछ नहीं होगा, और ये हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है, हम अपने मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। और हमारे अगर ये इसी तरह ये सिलसिला चलता रहा, तो बंगाल का अशर हुआ हमसे अलहदा हो गया, और जो मकबूजा कश्मीर और फिर आज़ाद कश्मीर में जो भी हो रहा है, तो हम तबाही के दहाने पे खड़े हैं, और मज़ीद पाकिस्तान को ये ज़ख्मी कर रहे हैं। और उम्मीद की जा रही है कि
عوام ان سب چیزوں کو بڑے غور کے ساتھ دیکھ رہی ہے، اور ایک دفعہ لگ ایسا رہے کہ عوام ایک دفعہ خود یہ فیصلہ کرے گی، جس طرح کشمیر کے عوام نے خود فیصلہ کر لیا، اب پاکستانی عوام بھی خود فیصلہ کرے گی، اور اس کے لیے ٹائم بہت کم رہ گیا، کیونکہ ہر بندے کے اندر بارود بھر گیا، وہ کسی وقت بھی پڑ سکتا ہے، اور پورا پاکستان روڈوں پہ ہوگا، اور پورا پاکستان انصاف کے لیے پھر وہ خود ترازو اٹھائے گا، ان کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب ٹیلی کمیونیکیشن پی ایم این کی طرف سائڈ سے جو شیزہ فاطمہ کی طرف سے جو خواجہ آصف کی بانجی ہے، ان کی طرف سے یہ کیس دائر کیا گیا تھا، جو آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ جہاں بھی ان کا موڈ بنے، جہاں جس مارکیٹ، جس پلازے، جس گھر کے اوپر یہ ٹاور لگانا چاہے تو ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، وہ لگا سکتے ہیں۔ اور یہ آپ اس زیادتی کو دیکھیں کہ اگر ایک بندے کا پلازا ہے یا گھر ہے یا وہ ان کی پراپرٹی ہے، آپ کی رضامندی کے بغیر بھی اگر ٹیلی کمیونیکیشن والے آ جائیں اور وہ یہاں پہ کہہ دیں کہ ہم نے یہ ٹاور لگانا ہے، تو آپ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، کوئی عدالت کا آپ کے پاس آپشن نہیں ہے، آپ بس سیدھا اپنا بوری بستہ اٹھا کے ان کو وہ جگہ خالی کریں گے۔ یہ انتہا ہے، اور اس کے لیے ہمارے اپنے جو ساتھی، ہمارے جو سمجھ لو کہ ہمارے جو بہت ہی پیارے ساتھی، آپ سمجھ گئے ہو، جو ہمارے فیصلے من کمرہ میں فیصلے کرنے والے ساتھی جو ہیں، انہوں نے بھی ان کی تردید کی ہے کہ انہوں نے ان کے حق میں بیان دیا ہے کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے اور یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ وہاں بھی ان کا میجر جنرل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کے چیئرمین ہیں، تو اب آپ اپنے گھر میں احتیاط سے رہیں۔ یاسمین راشدہ صاحبہ، جس کا نام ہم سب جانتے ہیں، جنہوں نے لاکھوں زندگیاں بچائی، جنہوں نے ابھی جیل کے اندر بھی وہ اپنے جو ڈاکٹر ہیں اپنے مریضوں کا علاج کراتے ہیں، جو جیل میں جن کو تکلیف ہوتی ہے، انسانی خدمت وہ کر رہے ہیں۔ اے یاسمین راشدہ، یہ ہماری ماں ہے، ان کو سلام ہے۔ ان کو اب یہ لگ رہا ہے کہ لگ بھگ ان کو سرفراز احمد چیمہ صاحب اور ڈاکٹر راشدہ یاسمین صاحب اور چودھری اعجاز صاحب کو 280 سال کی سزا ہو چکی ہے۔ اب آپ اندازہ کریں، آپ پاکستان کا نظام دے کے، ہماری عدالتوں کا نظام دے کے، آپ لوگ انصاف سے اتنے نیچے لیول چلا گیا۔ 280 سال ایک انسان کو ایسی سزا دینا جتنی ان کی عمر ہی نہیں ہے، اور یہ ٹوٹل سزائیں ملا کے 280 سال بنتی ہے۔ اور محمود رشید صاحب کو تقریباً یہ ساری سزائیں ملا کے 268 سال بنتی ہے۔ اب یہ لوگ نہ تو کوئی صفائی دے سکتے۔ ہاں، دوسری جو اہم بات ہے، یہ جس کیسوں میں ان کو اندر کیا گیا، یا جس خاص جو 9 مئی والا کیس تھا، وہ یہ اسد عمر صاحب کا ٹویٹ بھی آیا ہے کہ یہ چاروں بندے اس کیس سے پہلے اریسٹ ہو چکے تھے، اور اس کے بعد ان کو عدالت نے فیصلہ سنا دیا کہ یہ چاروں بندے اس میں ملوث ہیں، جبکہ یہ چاروں بندے اریسٹ تھے، اور ان کو 280 اور 268 سال تقریباً ساری سزائیں ملا کے یہ اتنی سزائیں بنتی ہیں، جو کہ پھر بھی یہاں پہ ہمارا پورا نظام ننگا ہو چکا ہے۔ اور سب سے جو دکھ والی بات ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ نے وفاق کے ساتھ ایک سودے بازی کی ہے، ایک کمٹمنٹ انہوں نے کی ہے کہ ہم وفاق کو گرانٹ تب دیں گے جب وہ عمران خان سے ہماری ملاقات کی جائے، یعنی کہ عمران خان کے ساتھ آپ اتنا آپ کا لیول گر گیا ہے، اتنا آپ لوگ نیچے چلے گئے ہو کہ وفاق کے ساتھ گرانٹ دینے کے لیے، ایک رشوت دینے کے لیے آپ عمران خان کے ملاقات کا مطالبہ کرتے ہو، اور آپ اتنی بڑی سیاسی جماعت ہو، 90% آپ کے ایجنسیوں کی اور عوام اور جتنی بھی سوشل میڈیا اور جتنی بھی پرنٹ میڈیا، سب کو یہ علم ہے کہ 90% عمران خان ابھی بھی ووٹ ان کا ہے، تو آپ ان کو گرانٹ دینے کے لیے ملاقات کی شرط رکھتے ہو، یہ بہت بڑی کمزوری ہے۔ اس کا شفیع جان کا بھی اس کے اوپر سٹیٹمنٹ آیا ہے، اور مزمل اسلم کا بھی اس میں سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ آپ گرانٹ ہم تب دیں گے جب یہ ہم وفاق کو گرانٹ دیں تب دیں گے جب یہ عمران خان سے ہماری ملاقات کی جائے۔ لہٰذا بڑی تکلیف دہ اور بہت ہی یہ انتہا درجے کی تکلیف دہ خبریں جو پی ٹی آئی کی طرف سے یہ آئی ہے کہ آپ عمران خان کو
پیسوں کے لالچ دے کے ان سے ملاقات کرائی، یہ آپ کی پوری پارٹی کی بہت بڑی کمزوری تصور کی جاتی ہے. اور سہیل افریدی صاحب کے لیے تو سمجھ لو کہ سب سے بڑی جو ہے نا یہ ان کی مسٹیک ہے کہ اتنے بڑی پارٹی کو آپ کو سی ایم بنا دیا کہ پی کے کا. آپ جوان تھے، آپ کی جوانی سے ہماری یہ امید تھی. بارکیف انتہا درجے کا دکھ ہے پوری پی ٹی آئی کا. اس کے اندر پی ٹی آئی کے ورکر میں غم و غصہ پایا جاتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے اور شیئر کریے. پاکستان زندہ باد.